अपने आत्मा को पूछता हूँ कि मैं अपने घर सुधार लिया, हमें क्यों नहीं सुनाया, तुम्हारा क्या हक है कि मुझे उपदेश करें? दूसरा सवाल यह है कि जन सुधारना सीधे बोल, दूसरा सवाल यह है कि शुद्ध क्या है? जब तक इंसान को दो बातों का पता नहीं रहता, शुद्ध क्या है और जन का सुधारना क्या है, सत्य या फिर शरीर छोड़े जैसे न करे, मगर मेरा तजुर्बा आपके बढ़ा कितने आगे मेरे पास आ गए, क्या आप सब जन लाने के लिए आते किसी को होते का फिक्र, किसी को लड़के का फिक्र, किसी को जैसे का फिक्र, किसी को बैग का फिक्र, किसी को मकान का फिक्र, ये जो संत मत है ये आम दुनिया की चीज है, ये तो सिर्फ उनके लिए है, विश्व में से जो हो जाता
فما أكتب من أتى فأنت إنسان فيك مستقبل والدكتور الكافي والمستقبل
كرشنا چنتا کرنی فکر کرنی غم کرنا اس کا نام ہے نہ کرنا اس کا نام ہے جنم کا تیارنا زندگی میں چنتا فکر غم دکھ والا کو محسوس نہ کرنا ہی جنم کا تیارنا ہے یہ میری اپنی عقل کے اپنے گھومنے کے لوگوں کی بات کیا ہے یہ سب چنتا نہیں کرتا فکر نہیں کرتا غم نہیں کرتا تو ابھیاس کی بھی کوئی ضرورت نہیں ابھیاس کرے خیر نہ کرے خدا کو یاد کرے خیر نہ کرے کوئی ضرورت نہیں ہم جو کام کرتے ہیں اپنی غرض سے لیے کرتے ہیں اگر خدا کو یاد کرتے ہیں تو اس لیے کرتے ہیں کہ ہمارے جینے کے کام پورے ہو جائیں یا ہم کو خود لے جائیں تو اس دنیا میں اگر کوئی شخص جن کو سدھارنا چاہتا ہے تو وہ کیا کرے سب سے پہلے اپنے آپ کو جان سکتے میں تو اپنے آپ کی پہچان کرو مجھ کو یہ پہچان نہیں آپ کی پہچان کرو مجھ کو یہ پہچان نہیں تھوڑا کہا ہوا تھا کہ بابا میری گرو کی سیوا کرو گرو کا جو پہچان گرو کی سیوا کرو گرو کی یہ کرو گرو کی یہ کرو گرو کی یہ کرو میں نے بتائی میں نے رکاج بنائے چاندی کی ہٹیا بنائے ریشن بنایا یہ کیا وہ ملا آرام جن نہیں چل رہا آرام یہاں بیا کر میں نے بچے برباد میں رہ کر روز میں اتنی دیکھی کہ اگر اس کو رضائی ہوتی کہ رات کو رضائی میں تو ویسے کی ساری چھت گر گئی رضائی کے کئی میں جل سکتا تھا مگر اس میں مجھے آنند ملا خوشی ملی وکار آ گیا کہ میں نے دین سن لی میں نے یہ کر لیا وہ کر لیا مگر جن نہیں کر رہا میرے آواز نہیں بات نے کہا رات کر دیا یاد کر رہا ہے میں رات نہیں کرتا رہا کیا میں کمی نہیں ہوا اس میں کوئی شک نہیں کہ میں نے ناجائز پیسہ کسی کو نہیں دیا مگر کیا میرے گھر میں یہ کیا نہیں جاتی تھی یہ میری کیسی ہو جائے میری کیسی ہو جائے باہر کے آدمی رکا کر دیتے ہیں کام بند کر دیتے ہیں ان کو چارتا تھا جو پیر کی مار مارنے کی بھی کہ نہیں تھی مگر رکا ہوتا رہا ہوں میں کیا بابا سائنس کے ساتھ ہوں سب سے بندی کم کر دے کے پھر بھی دے مار دے کر تو یہ ثابت ہوا کہ سبق ابھیاس بھی پورا سکھ دینے والا نہیں سبق ابھیاس سے آدمی کو یہ پتا لگ سکتا ہے کہ میں کون ہوں بس باقی سب ابھیاس آپ کو کوئی فائدہ نہیں کرے گا میں یہ پاسوں دیا جاتا ہوں کبھی چھپیں گے ہر ایک جگہ اپنی بات کو رہنے کے لیے رشت کے دھیان باتوں ہر مگر میں مجھے اب ان کو مت بھائی کو ان سب یوگ کا لگ مل گیا
अब वो किसी को ही सब देखेंगे। ये आता है ना, ये आता है ना, ये आता है ना, ये आता है ना। और जितने आदमी ने नाम दिया हुआ है, इनसे मैं पूछना चाहता हूँ, तुमने अपनी जिंदगी भुला ली? नहीं, ये तो प्रैक्टिकल जिंदगी का सवाल है। मैंने दीने सुने, रावण सारी सुने, घंटा संघ सुने, सब कुछ सुना। अगर मैं मुझे घर में आगे पानी न होता या मुझे गुस्सा न आता तो मैं मान लेता तो गलत अभ्यास ही मेरी को मदद की है। क्या काम है तो मैं मान लेता कि सबक अभ्यास में कुछ मेरी मदद की है, कोई मदद नहीं। हाँ, या मदद की सबक अभ्यास है मुझको अपने रूप को जानने का, मेरी मदद की सारी मदद की दादा ने की मुझको नाम दिया, सहारा दिया, आशा दिया, किसी मदद आप लोगों ने की। जब आप लोगों ने कहा कि मेरा रूप तुम्हारे अंदर प्रकट होता है, मुंह का अंदरा प्रवेश और मैं नहीं होता, तो मुझे समझ आ गई कि असली चीज मन में नहीं है। मैं तो किसी के अंदर जाता ही न, मुझे पता। और अगर सचमुच ये दूसरे महात्मा गुरु ये और या अब ये जाते थे, इनको भी पता नहीं होता था, चाहे वो दाता ज्ञान थे, चाहे वो कोई भी था, इनको पता नहीं होता था। उन्होंने तो जाहिर नहीं किया, इन जैसा मुजरम कोई भी नहीं, इन जैसा मुजरम कोई भी नहीं है। मैं बड़े सख्त लफ्ज इस्तेमाल कर रहा हूं, जीव जो बह जाता है, जीव जो अंधेरे में रखना, बाजार तो जरूरी भी होता है। मेरे पंडे बुद्ध आई हुई है, वो मेरे रोज पैदा आती है। क्योंकि बाबा मैंने मैं कई मार जाना चाहती हूँ, मैं कह रहा कि मैंने भी खोपी जारी डाल दी नहीं, तो मैंने कहना ये कह रहे हैं हम आई चाहते हैं। किसी ने अगर सतलोक जाना है तो अपने जन्म को सुधार के जाना। जब तक किसी ने अपना जन्म नहीं सुधारा तो कुछ नहीं सुधरता। अब दुनिया ने किया जो समझा हुआ है, प्रदीप चंद महर्षि सूर्य प्यार बाबा कानू सिंह कई सिंह, ये किया कैसे हो गए तुम्हारे? कितना स्नान किया आज ऐसा कि नहीं, इसी भय में दुनिया आई थी और सारी सारी उम्र अपनी जा कर दी, पीछे दौड़ दौड़ कर
جن کے پاس ہم لیے جاتے ہیں کہ ہم کو سب کی سمجھ آ جائے ستسنگ کے نیتا کیا ہے. بن ستسنگ بویش نہ ہوئی رام کرپا بن کوئی سن آدمی کو سمجھ نہیں آتی کہ مجھ کو تو میں کون ہوں اس کا پتا مجھے لگ گیا تو سن لو. سب سے سنگوں نے بتایا کہ میرا روپ تمہاری مدد کرتا ہے اور میں نہیں ہوتا کہ میں مجبور ہو گیا. یہ ماننے کے لیے کہ جتنے سے لوگوں سے انتے روپ پرگٹ ہوتا ہے میں نہیں ہوتا مگر وہ مجھ سے دیکھتے ہیں ایسے بھی میرے انتے جتنے روپ پرگٹ ہوتے تھے وہ اصل میں تھے نہیں. وہ ایک من کی کلپنا تھی ایک مجھے پیدا کر دوسرا فائدہ یہ سمجھا کہ سکھ حاصل کرنے کا طریقہ کیا ہے ابھیاس میں کر کیا ہے بتھیرا بتھیر بغداد میں نے بتھیرا 12-12 گھنٹے میں نے ابھیاس کیا اب بھی کرتا ہوں مگر اب میرا ابھیاس اور ہے اس وقت کا ابھیاس میرا اور اگر دین سننے کے بعد بھی میں پانی ہو سکتا ہوں یا حصے میں آ سکتا ہوں یا مصیبت کے وقت میں دکھ میں آ سکتا ہوں تو وہ دو شب جو اکیلے نے مجھے کیا فائدہ دیا ہاں کسم کا جب تک سنتا ہے سب آنند مت کی چیز ہے یہ چیز جنم کا سدھارنا کیا ہے ڈاٹا سنبھالتے ہیں آگے بڑھو انسان کی سوچ بھکتی کی مانگ مانگے ہوتا ہے بال اور اس میں بال نکالتے ہیں یہاں ایسے ایسے کر دیتے ہیں جان گندھیر ہو جاتے ہیں تو کہتے ہیں اس سنجور کی بجائے بھکتی اور پریم ہے. شروع شروع میں پریم ہمیشہ باہر کے ہم جنس سے ہوتا ہے مگر اگر سردی ٹھیک ملا ہوا ہو تو وہ باہر کا پریم انترمکھی ہو جاتا ہے. تو وہ مالک جو ہے جو پیڑ چاند ستارے جگت سب سے پڑے ہے جس کو اکال پوش کہتے ہیں کوئی انانی پوش کہہ دیتا ہے کوئی ذات مطلق کہہ دیتا ہے کوئی یا الہ الا اللہ کہہ دیتا ہے اس کے ہر وقت کس کا خیال رکھنا کہ وہ ہمارا ہے اور ہم اس کے ہیں اور ہم وہاں سے آئے ہیں اور وہاں سے ہم جائیں گے. اس بات کا ہر وقت خیال رہنا دماغ کے اندر سندھی بھکتی کی سندھی ہو جانا بھکتی کا سنجیو لگانا ہے تب تمہارا جنم شروع ہوگا. پہلی تو بھکتی کو فائدہ کیا من کسی اور طرف نہیں بڑھتا تمہارا اپنی ایک عشق کام کرتا ہے آدمی جب تو سنجیو کیا اپنے جان وہاں جاتا ہے تو اس لیے کہ کئی ماؤں کو پوچھ بچوں کو کیسے یاد کر دوں
بچوں کو کیسے یاد کرتی ہیں؟ کسی وہ بچوں کو یاد کرتی ہیں یا اسی پرش کو یاد کرتی ہے؟ اس طریقے سے اگر آگے اس مائر کا پارے مگر اس مائر کا پتا کون دے گا تمہیں؟ یا تو تمہارا اپنا تجربہ ہوگا یا تو باہر کا دور عامل ہوگا وہ تم کو سنگ میں رات بتا دے گا. رات کیا ہے؟ سب کی سنائی سب کی نیائی ریٹ چٹے میں چاہے بچائی سب کو چوتھے پر راتا سنگ سنگ کا جا سدا دیا پرکاش اور شب اس کو سننا یہ پکتی جب یہ سچے ہیں جن کو سدھارنے کی تکلیف جن کے پاس تم آتے رہو میری بات نہ سنو نہ سمجھو روپیہ دیکھتے رہو مندر بناتے رہو بچے کھیلتے رہو تمہارا سال ہوں گا چیز گرو کی عزت سب سے زیادہ اس وقت ہے جب وہ بچن کرتا ہے اس وقت. اس کے بعد جو تم میرے پاس آؤ گے مچھر جی کو گے کچھ کرو گے باتیں کرو گے وہ تمام کی کام کھلیا اس سے کوئی فائدہ نہیں کوئی نقصان کوئی نہیں آدمی جیو کو فائدہ نہیں پہنچتا. کیوں؟ تو ستسنگ کے بغیر ہمیں اگر جو آپ کو جان لے نہیں سکتا ستسنگ کی باتوں کو سن کر جو اگر تمہاری کھوپڑی میں بیٹھ جائیں تمہاری زندگی بدل سکتی ہے. اس لیے آپ کو ستسنگ سب سے مکھ کی آگے سیما کی جو نرے دیا کی سارے پہرے کے چلے دربار تو میرے سرتے سہاگن جس آدمی میں کما کما جائیں گے کسی نے کسی کیا کسی کو معاف کر دیں اور آپ دیکھے آپ آتے ہیں تمہارے چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ان کو اثر نہیں ہے وہ ہر بھی کھاتے ہیں تم ان کو معاف بھی ہوتے ہیں معاف بھی کرتا ہوں تمہاری ایسا کافی ہے کہوں گا ایک دو گنا بچہ ہے اس کو پتا ہے کسی گھر کی کوئی لکھیں گھر کی تھی آپ اس کو مارتی ہیں اور وہ روتا ہے کہ آپ یہ سمجھتے ہیں اس کے رونے کی ہاں ہاں تم کرنا پڑے گی ضرور کرے گی تم بس نہیں کرو. ایک اور بات ہے ایک آدمی قصور کو جانتا ہے تو جان کے خلاف کرتا ہے اس کو کبھی کبھی واجب ہے مگر ایک بچہ ہے اس کو اس بات کی سمجھ نہیں ہے کہ جو کام ٹھیک ہے یا ٹھیک نہیں سمجھ میں آتی ہے یہ گیا. پھر ہم سنا دن میں چاہیے ایک آدمی نے کوئی قصور کیا اب ہم اس کسی کو لے اس کو بدنام کرتے ہیں یہ ٹھیک ہے. تو جب تک یہ چیزیں شامل نہ ہوں تب تک تمہاری سوچ آگے چل نہیں سکتی. لوگ کہتے ہیں ہماری سوچ پر آگے پھر آگے سے ہوں گے مہان بات میں یہی کہتا نہ چاہتے ہوں گے کام کو ہاتھ لگاتا ہوں مگر جہاں تک میرا تعلق ہے میرے پہلے کا وہاں تک آدمی کو وشواس کرتے آئے میرے پاس کوئی آدمی
जय के संग बाहर आते हैं यहाँ क्योंकि बाबा हम आपका सत्संग सुन रहे थे तो हमारी बातें बातें खुद कर दी। अब मैं सोचता हूँ मैं तो उनको जानता ही नहीं जो कहते थे मेरी खुद कर क्या मतलब है खुद कहते हैं ना इस वक्त इन महात्माओं ने गुरुओं ने मैं निंदा की बात नहीं कह रहा क्योंकि मेरे मन में जो रुचि है कि टाइम को बदल रहे हैं उस रास्ते में बदल जा रहा हूँ आज का ध्यान योग महात्मा सच्चे होंगे मानी हुए के अर है हम काम मैं एक जिम्मेदारी को महसूस करता हूँ आप जो आए हैं कल भी सत्संग किया परसों भी किया और मेरी आत्मा पर कोई बोझ नहीं है मुझे तो लाख लक्ष्य देखते रहे हजार हजार देखते रहे ये ठीक है ये जो भी मिलेगा मगर तुमको शांति नहीं मिलता न आनंद मिल जाएगा शांति नहीं मिलती शांति तब मिलेगी जब तक समय और दया और भक्ति इन तीन चीजों की तुमको आदत नहीं है तब तक तुमको तुम्हारा जीवन का सुधार होना बिल्कुल नामुमकिन है कोई भी हो चाहूंगे तो मैं क्या देखता हूँ मैं आरामी धाम का बाकी हूँ जुबानी की मर्जी क्या है लक्ष्य बड़े बड़े आदमी दे सकते हैं लक्ष्य देना आसान है चार किताबें पढ़ी हूँ इसमें कोई मुश्किल नहीं है मगर रहने रहना बड़ा मुश्किल मैं आपको बताता हूँ मैं परिवार के साथ रहना ज्यादा वक्त मैं भी बोल जाता हूँ बाजे वक्त मुझे भी गिरावट आ जाती है मगर जब दूर के रूप का पता आ जाता है तो फिर मैं रोक में आ जाता हूँ रूप क्या है सन गुरु का रूप जो रूप का उनकी दादी नहीं है रूप उनका मस्तक नहीं है जितना छोटे बच्चे को जब हम स्कूल में भेजते हैं उसे किसी को कायदा लेके भेजते हैं तो जो कायदा है वो है गुरु और अगर ये गुरु उस कायदे को नफा के ऊपर है या जो सीपीआई भी कपड़े लेकर है पैसे देकर है और जो कुछ उसमें आता है ना करे उसके मुझे बताओ उसके रोल के वो रेटा याद हो रहा तुम लोग भूले हुए हो तुम समझ कर मैं खर्च दू तुम्हें ठीक क्या देता जो तुमको भी फूक मार के ले जाएगा तुम बिल्कुल कागज हो दुनिया के अपने लड़के दस नंबर के बदमाश हो गए भाई दिवाली हो गए उनकी आरती के साथ नहीं बनी अरे उनमें ये ताकत होती जो बदलाने क्यों जाते भूल गुरु भक्ति को दुनिया में समझाएंगे गुरु भक्ति है दर्शन करे बचन सुनो सुनिए मन में घूमिए गुण गुण काल है चित सारा काल काल कुछ करे आहारा कर आहार कुछ हुआ भाई जब कर है तब गई है आजकल हम गुरुयोग लोगों ने जलवायु अपनी मान अपनी इज्जत अपने पैसे को देती है ये बिल्कुल सच्ची बात मैंने उन्हें बताई जब बात किसी को नाम नहीं दिया जैसा कोई तबियत पर आया उसको वैसी बात बता रहे क्योंकि उनके काम लगाते हैं कि ये मुझे मेरे किसी को तो इस रास्ते मेरे निर्णय की जो ड्यूटी थी तालीम को नजर आया
میں دادا جاگی خان کے حیات دیکھے بابا کانی سنگھ کے گورے کے حیات دیکھے شاہجی مہاراج کے حیات دیکھے میں ڈر گیا میں ڈر گیا میں نے تعلیم کو بدل دیا صاف بات کہتا ہوں اس کی مرضی ہے کہ جو بھی تمہارے اندر کراماتیں پیدا ہوتی ہیں یہ کوئی دور بہتر نہیں کرتا تم دور میں ہو یہ تمہارا لوگوں کا وشواس کام کرتا ہے تم سب دھول بھرم میں میں بھی دھول بھرم میں تھا تم کو کیا بتاؤں میں بھی دھول بھرم میں تھا جن کا روپ تمہارے اندر فرض ہو جاتا ہے تم سب کے لیے دور اور یہ سنسکار ہیں کسی جنم کے یا اس جنم کے یہ مجھے پتہ ہے مگر ہیں یہ سنسکار گرو لوگ ان باتوں کو پچھلے زمانے میں دیکھتے ہیں بات اشارے میں کرتے کسی ایسے پرم داس کو کبیر نے کہہ دیا پرم داس کے ہزار بڑھائی چار بھیجنے بار جائی سامنے نے کہہ دیا سنت بنا کوئی بھیجنے جانے وہ تیرے کہیں الگ رہے اگر سچی بات پوچھے تو کسی حد تک ان کا یہ کہنا ٹھیک تھا میں ایسی ایسی بات نہیں کرتا میں نے اس رات کو راج سنگ کھولا ہماری بہنوں کی ہماری ماتاؤں کی ہماری لڑکیوں کی ان دنوں کے ہاتھ میں پانچ روزیاں دان تک نہیں ہوتی مگر عزت محفوظ نہیں عزت محفوظ نہیں ہے دیکھے ہم کو سچائی معلوم نہیں ہوتی ہم ساری زندگی دنوں کے بال بازاروں کے گانے بن جاتے ہیں مجبور ہیں ایک احسان کے بدلے میں سزا کرنی ہے وہ اور چیز اور ایک ایک طرح سے گرو مہاراج کو دیں گے ایک کسی بھی سیوا کرنی ہے حالانکہ جو کچھ دنیا کو دینا چاہیے وہ دن لوگ دیتے نہیں اور وہ بھی بچے ہیں آگے لوگ بھی لینے کے لیے آتے نہیں میں آگے ان کو الزام دیا کرتا تھا دنوں کو آپ تو میرے کام کر رہے تھے میرے پاس جتنے آدمی آتے ہیں سماج کے لیے آتے ہیں کسی کو کوئی دکھ کٹگی کوئی دکھ کٹگی کوئی دکھ کٹگی کوئی دکھ کٹگی کوئی وہ تو اپنے دکھوں میں زندگی کے لیے آتے ہیں کہ یہ جو بھی تمہارے ساتھ دکھ سکھ کا موقع بنتا ہے یہ سب تمہارے اپنے کرم ہیں کسی دل میں تمہارے کرم نہیں پاک نہیں تم بھول گئے کرم اگر کرتے ہیں تو تم نے آپ کرتا ہے آپ آتے ہیں اپنے وشواس کے ساتھ دو گے کھلے میں خرچی کے ساتھ دو گے یہ ہو سکتا ہے اگر کوئی یہ عمار کرتا ہے کہ وہ کھلے نہیں کرتا خرچی نہیں کرتا دان رکھتا سمان رکھتا اور سچا اس میں پریم نہیں ہے اس طرح سے میرے پاس آتا کہ بابا کے کسی کو معاف چاہیے معاف کرنا میں نہیں چاہتا میں یہ پکانے جانتا ہوں نہ مجھے پکانے کی ضرورت ہے مندر چلے نہ چلے آگ جل جائے میں پریاس نہیں کرتا جب تک چلتا چلاؤں گا میں نے قرضہ دینا ہے ٹی وی کا اسپتال بند کر دوں گا ختم ہو گیا یہ میرے گلے کے ہی سنگوں کا قرضہ تو نہیں ہے یہ تو میں نے کہا کہ مصیبت میں پڑھا کہ جو کچھ ہم کو مہینے میں آتا ہے سال میں آتا ہے ہم کو خرچ کرنا پڑتا ہے اب کیوں تو خرچ کرنے کے لیے آئے تھے مد نہیں تھا تھوڑا بہت میں جانتا نہیں تھا یہ بات ہے یہاں کا ایک پیسہ آپ لوگوں کا دیا ہوا بالکل کسی کی بات نہیں مل جائے دیکھ لو تم چاہیے بھائی دیکھیے آپ نے
कोई बताया जाए साधारण दृश्य होते हैं, हर जगह झंडे रहते हैं, लड़की है ना लड़की झंडे लगा ली होती रात जब भी लड़की तो है झंडी लगी हुई है। मैं इस बात से ठीक नहीं तो आज दादा दादा कर उनका था तब शुरू से क्या कहा है मानुष जन में सुधार तो मेरे सुरते सुहागन पिया की शरण में जल दे आजा। तुम्हें समझाया वो बीच के शरीर में जल दिया जाओ ये तो गुरु माए दीवानो तुम तुम मैंने गुरु मन को देखा मैंने क्या रहा मैंने देखा है समझा है जाना है हम लोगों को उन गुरुओं ने देख टूट गया है सच्ची बात हमको नहीं बताई और मैं उनको भी अब भूल रहा नहीं चिंता क्योंकि दुनिया सच्ची बात सुनने के लिए तो आती नहीं मेरे पास मैं बेवकूफ हूँ जो सच्ची बात बताता हूँ और ये इतिहास बताता हूँ अपनी जान बताता हूँ ताकि मेरी आत्मा पर गुरु बनने का कोई पाप न रहे। ये बात है सच्ची। आगे गुरु को अपने अंत समझा करो माइयो भाइयो बुजुर्गो वीरो माताओ लड़कियो गुरु को कबीर साहब ने कहा है गुरु को मानस ज्ञान करो के मैं करिए अंग दुखी है संसार में आगे जनता फल ये कभी वो है जो संतों का बाप हुआ है सबसे आज संत रहते हैं संघ में वो कहता है गुरु के लिए समझता मेरा गुरु सावन सिंह था या कबीर चंद है या आनंद राय है उसको शांति नहीं मिलेगी बिल्कुल भी क्या कबीर साहब गुरु को मानव विज्ञान से दुखी है संसार में आगे जनता फल गुरु नाम है ज्ञान का समझ का दवेश का जब तक ये नहीं मिलता है तब तक बाह्य गुरु की संगत की जरूरत है उसकी सेवक करो उसकी संगत करो एक जन्म गुरु भक्ति पर दूसरे जन्म नाम मुक्ति पर कैसे जल्दी कुछ विधि के तब इतना भी बात टोकरी में समझ में आ जाए मेरी तुम लाभ सोच करो कर जाओ दादा दादी लाभ सोच करो तब कर जाओ गुरु जो बात कहता है उसको समझो गुरु अगर आपकी आत्मा मानती है ठीक है उस पर अमल करो तब तुम्हारा बेड़ा पार होगा वरना फिर गुरु गुरु करोगे स्वामी गुरु का गुरु को ऊपर ऊपर जाता गुरु को फिर भी नहीं जाता बाहरी वजन करे क्या राजी सत्य गुरु से भजन में राजी ऐसे ऐसे सर आगे मान भरा भगती से दूर से मांग परम सिंगार तो मेरे सुरत सुहागिन चल दरबार तो मेरी
جائے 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 جس کی جائے جائے جس کا من صاف ہے. اس کے میں نے کسی کو بہو کی شکایت, کسی کو رنگے کی شکایت, کسی کو ساس کی شکایت, کسی کو بھائی کی شکایت. یہ دنیا بابا نے بتا دیتے جہاں شکایت وہاں سنسار. شکایت کرے جو سنساری, جو شکایت نہ کرے وہ ایسے سبق سے لے گا. مگر اس وقت مجھے سمجھ نہیں آتی تھی, یہ سمجھ میں نے سب تم لوگوں کو بتا دیتی. صرف اس ایک سال میں جب میں کسی جان پہنچ جاتا میری زندگی بدل گئی. اور اسی خیال سے پڑھنے والا چاہے ہم ویکتوں کو ان مت والوں نے, ان پنت والوں نے, ان گروہوں نے جیتا. اسی ایک بات کو پڑھنے میں کر ہم کو لوٹا ہے, دیکھ چکے ہیں سچی بات ہم بتائی. नीतिया के महल का सुख आनंद ले, दाने जगत से रचार तो मेरी सूरत सुहागे. अब तुम सोच लो कितने आदमी संत मत गिर जाए. मैं ना सोच लो तो कहते हैं डाल जगत से रिश्ता शुरू को नीतिया के महल का सुख आनंद ले, डाल जगत से रिश्तार तो मेरी सूरत सुहागिन. अगर मैं वहां से आनंद का जितना नया तजुर्बा है अगर आप जो बयान करना चाहें آپ سمجھ نہیں سکتے. مگر اشارہ اتنے کیے گئے تھے سارا دن تم باغیوں کو گاڑیوں کے چکر میں, کاروباریوں کو ایسی لڑائی کے چکر میں, اور اگر جس کام میں کام کے چکر میں لگے رہتے جب رات پڑ جاتی ہے کیا چاہتے ہیں؟ نیند نہ آئے تو بے چینی ہوتی ہے. تو نیند میں کیا ہوتا ہے؟ سکھ ملتا ہے. تو نیند ہوتا کیا ہے؟ ہم بھول جاتے ہیں کہاں کھڑے ہوئے ہیں, کون ہے, کیا نہیں. یہ زندگی ختم ہو جائے. تو ایسے ہی جس آدمی کو یوں بجائے ہر شخص کو نام نہیں دینا چاہیے, پہلے اس کو نام کا نسخہ بنانا چاہیے. ہمارے نام لینے کی جتنے کی دنیا پر چھا جانے کی حوصلہ رکھتا ہے. بھائی بھائی ہیں, میں دیکھتا ہوں سب کو یاد آتے ہیں جہاں جہاں میں جا کے آیا ہوں. اب سوچ بھی کرتا ہوں آپ لوگ میری اتنی سیوا کرتے ہیں, باہر جاتا ہوں اور میں ایسا میرے بھاگ ہوں کہ میرے پاس اتنی جگہ ہوں کہ آپ کو سب کو جگہ دوں. پھر مجبور باہر ہمیں انتظام کرنا پڑتا ہے. آپ لوگ باہر دور جانا نہیں چاہتے تو میں کیا کروں, میرے بس کی کچھ بات. میں تو یہ محسوس کرتا ہوں کہ میں بہت مجرم جو یہ پسند کا جال بنایا. مگر صرف ایک شانتی ہے کہ میں میرا ذاتی کوئی ہے نہیں, میرا کام کرے ذاتی کوئی ہے نہیں. اور میں آپ دیکھوں آپ بلائی میں جاتا ہوں آپ لوگ کتنی میری سیوا کرتے ہیں. بندے بھی آپ کتنی سیوا کی جہاں جاتے ہیں سیوا کرو. اور جب آپ یہاں آتے ہیں تو میں آپ کو جگہ ہی نہیں دے سکتا. آپ کے آپ کی حیثیت کے مطابق جگہ ہی نہیں دے سکتا. جہاں آپ پڑھنے پر سوتے ہیں وہاں آپ کو زمین پر سونا پڑتا ہے. میں کیا کہوں, میرے پیر میں سے مگر میں محسوس کرتا ہوں.
चैतन्य परमात्मा को क्या समझाता अब बताया देख लिया दुनिया अब ये क्या क्या कहूंगा आदमी से आगे राधा स्वामी साचे प्रीतम चरण कमल ये धार तो मेरी तुरत सुहागन और क्यों कहते दुनिया में रह समझे तो आदमी समझ जाएगा राधा आप सेवक का नाम स्वामी आप सेवक पहचान उनके चरण प्रकाश हैं जब तक किसी के अंदर प्रकाश नहीं खुलेगा असर नहीं खुलेगा वो अधूरे का अधूरा है इसलिए ये मार्ग सबके लिए नहीं है मैंने इसी बात से बड़ी दुनिया की रिसर्च के बाद अपनी जगह का नाम इंसान बन के आवाज की सारे इंसान बनो अपने फर्ज को पूरा करो ड्यूटी पूरी करो जब दुनिया से तुमको जवाब आ जाएगा फिर आना रूहानी की करो इससे पहले कुछ पहले अब वक्त गया वो होली का कुत्ता है हल्का और न खाता तो आज मैंने आपको पता नहीं आपको मेरे घर अच्छे लगे हो या बुरे लगे हो यह मुझे पता है मैंने अपने से संग आगे दिए कैसा आदमी कर्ज से न्याय शुरू करूंगा ताकि मैं वो ड्यूटी जो मेरे घर में कुदरत ने लगाई है उसको सजा से पूरा कर जाऊं आप उसको सुनो या ना सुनो आप उस पर अमल करो या ना करो ये आपकी इच्छा है आप लोग आओ सत्संग में आओ भाग आप न आना चाहे मत आया करो कोई किताब नहीं अगर पढ़ना चाहो पढ़ो नहीं चाहते मत पढ़ो समझ के मेरा काम ठीक है चार पैसे मंदिर में देने और दे जाओ लेकिन हरी हो मैं तो टीका लेके नहीं आया मंदिर का मैं मंदिर को पाई की दिल्ली बनाया था चार पैसे बाहर से आते अब जनपद बढ़ता जाता है कि मैं किसी के आगे नहीं ले जाने का प्यार नहीं यहाँ उत्सव होता है कभी किसी शहर के आदमी से मेरे बहुत याद भी है कभी किसी को नहीं कहा यहाँ पर उत्सव है चंदा देवे कभी किसी को नहीं बिल्कुल मेरा काम नहीं जिस दाता ने मुझे काम दिया है वो काम आप जिम्मेदारी आप करता मैं नहीं करता